أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله النبي الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفس. بسم الله الرحمن الرحيم. وأما السائل فلا تنهر. محترم ناظرين وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. پچھلے دروس میں بہت سارے بنیادی جو حقوق اللہ تعالیٰ نے ہم پر فرض کیے ہیں، عائد کیے ہیں، اس سلسلے میں جو ہے بہت ساری باتیں جو ہے آپ کے سامنے رکھی گئیں. آج کا جو ہمارا موضوع ہے، اس سے پہلے ہم تمام کا جو ہے حقوق و فرائض سیریز میں آپ تمام ناظرین و سامعین کا تہ دل سے استقبال کرتا ہوں. آج کا جو ہمارا اہم موضوع ہے حقوق کے سلسلے میں، مسکینوں اور محتاجوں کے حقوق، معاشرے کا وہ کمزور طبقہ جو ہر طرح کی خدمت، خیرخواہی، ہمدردی، غمخواری اور مالی جو ہے امداد کا مستحق ہوتا ہے، وہ مسکین ہیں، محتاج ہیں، فقراء و غرباء ہوتے ہیں. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے بہت سارے مقامات پر اللہ تعالیٰ نے مسکینوں کا ذکر کیا ہے، محتاجوں کا اللہ نے ذکر کیا، فقراء غرباء کے حقوق جو ہیں اللہ تعالیٰ نے بتائے. بلکہ ہم جہاں غور کریں تو یہ بات بالکل واضح ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جہاں بھی مال خرچ کرنے کا حکم دیا ہے، اور یہ مال خرچ کیا جاتا ہے اسی کمزور طبقے پر، مال جہاں مالدار خرچ کرتے ہیں مسکینوں پر، عام طور سے یہی غرباء ہوتے ہیں، محتاج ہوتے ہیں، جن کو ہم دیتے ہیں، چاہے فردی جو ہیں صدقات ہوں یا نفلی صدقات ہوں، یہ تمام چیزیں یہی لوگ جو ہیں مستحق ہوتے ہیں معاشرے کے، عام طور سے انہی کو جو ہیں ہم مالی امداد کرتے ہیں، انہی پر خرچ کرتے ہیں. ایک چھوٹا سا فرق مسکین اور فقیر کے سلسلے میں، دیکھیے لفظ اگر الگ الگ استعمال ہوتے ہیں، جہاں بھی مساکین مسکین کا ذکر قرآن میں آتا ہے یا فقیر فقراء کا ذکر آتا ہے، الگ الگ ان کا ذکر آئے تو دونوں ایک ہی معنی میں جو ہے استعمال ہوتے ہیں، لیکن اگر دونوں ایک ساتھ مل کر آئیں، جیسے سورۃ توبہ میں اللہ تعالیٰ نے زکوٰۃ کے ان آٹھ مصارف کا ذکر کیا جن میں اللہ انما الصدقات للفقراء والمساکین، دونوں کا ذکر اللہ نے کیا، پہلے نمبر پر فقراء کا پھر مساکین کا، تو اگر دونوں لفظ مل کر آتے ہیں تو وہاں علماء نے تھوڑا سا فرق جو ہے ان دونوں کے درمیان ذکر کیا ہے. وہ یہ ہیں کہ فقیر اس شخص کو کہا جاتا ہے جس کے پاس کمانے کے لیے، کھانے کے لیے کچھ بھی نہ ہو، کوئی ذریعہ نہ ہو کمانے کا، محتاج ہو، اتنا محتاج ہو کہ اس کو بھیک مانگنا پڑے، لوگوں کے سامنے سوال کرنا پڑے، اس کو فقیر کہا جاتا ہے. اور مسکین جس کے پاس کمانے کا کوئی ذریعہ ہوتا ہے اور وہ اتنا کما لیتا ہے لیکن اتنی مقدار میں نہیں کما پاتا کہ اس کی پوری ضرورتیں جو ہے اس مال سے، اس کمائی سے جو ہے پوری ہوں. سمجھیے اگر روزانہ اس کے 100 روپے اس کی ضرورت ہوں، وہ 60 روپے یا 50 روپے کماتا ہو یا 40 روپے کماتا ہو، جس سے اس کی پوری ضرورت پوری نہ ہوتی ہے اس کی ضرورتیں، تو ایسے شخص کو جو ہے مسکین کہا گیا. اور جس کے پاس کچھ بھی نہ ہو، بالکل محتاج ہو دوسروں کا ہاتھ پھیلانے کا، اس کو جو ہے مسکین، اس کو فقیر جو ہے کہا گیا. تو یہ چھوٹا سا جو ہے فرق ہے، علماء نے اس کی طرف اشارہ کیا ہے. تو ان فقراء اور محتاجوں کے بھی حقوق جو ہے اسلام نے بتائے. اسلام جو عظیم اللہ کا جو ہے دین ہے، اور ایسا عظیم دین ہے کہ اس کی تعلیمات بھی جو ہے بالکل آسان ہیں، اور ہر ایک کے جو ہے حقوق اسلام نے بتائے ہیں. تو مسکینوں کے سلسلے میں، محتاجوں کے سلسلے میں اللہ تعالیٰ نے ان کو نظر انداز نہیں کیا، بلکہ جیسے میں نے کہا شروع میں کہ جتنی آیتیں صدقہ کرنے، مال خرچ کرنے پر ہمیں ابھارا گیا ہے، وہ اسی طبقے پر کہ مسکینوں کو دیں، محتاجوں کو دیں، فقراء غرباء پر ہم جو ہیں مال تقسیم کریں، یہ ان کا بنیادی جو ہیں حق ہیں. جہاں اللہ تعالیٰ نے اپنے حقوق بتائے، والدین کے حقوق، رشتہ داروں کے حقوق اور یتامہ یتیموں کے حقوق کے بعد اللہ تعالیٰ نے مسکینوں کا ذکر کیا. وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَبِذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ. تو یہ بنیادی حقوق ذکر کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے جو ہے مسکینوں کا اللہ نے ذکر کیا کہ ہم ان کے ساتھ حسن سلوک کا معاملہ کریں. تو یہ طبقہ بھی جو ہے حسن سلوک کا محتاج ہیں، ہم ان کے ساتھ اچھا معاملہ کریں،
اور ان پر خرچ کریں۔ سورہ زحا کے آخر میں جو اللہ نے کہا مسکینوں کے بارے میں، مسائل فلا تنہر، کہ مانگنے والے کو آپ نہ جھڑکو، ان کو نہ جھڑکیں، اللہ تعالیٰ نے سختی سے جو ہے اس سے منع فرمایا۔ اسی طرح مسکینوں اور محتاجوں کے جو بنیادی حقوق ہیں ان کے ساتھ مکمل خیرخواہی کی جائے، ہمدردی کی جائے، اور ان کے دکھ درد میں ہم کام آئیں، ان کو جو بھی ضرورت پیش آئے، ان کی تعلیم کا مسئلہ ہو، ان کے کھانے پینے کا مسئلہ ہو، رہنے کا مسئلہ ہو، اور دیگر جو بھی ضرورتیں ہمیں ہوتی ہیں، ہم بہتر سمجھتے ہیں کہ ان کی بنیادی جو ہیں ضرورتوں کو ہم پورا کریں، ان کی اولاد کے سلسلے میں جو بھی ان کو ضرورت ہوتی ہیں، تعلیم کے سلسلے میں خاص طور سے، کھانے پینے رہنے کے سلسلے میں جو بھی ہم تعاون کر سکتے ہیں ان کا مکمل جو ہے تعاون کریں۔ اور یہاں پر دیکھیں مالی تعاون ایک بنیادی ان کا حق ہے، لیکن یہ کوئی مالدار جس کو اللہ تعالیٰ نے اس بات کا حکم دیا کہ جو مال اللہ نے دیا ہے اس کو خرچ کریں، ہم خرچ کر کے کسی بھی یتیم پر، کسی بھی جو ہے مسکین پر، محتاج پر، فقیر پر خرچ کر کے ہم احسان نہیں کرتے، بلکہ یہ خرچ کرنا یہ ہمارا فریضہ ہے، اللہ تعالیٰ نے ہم پر عائد کیا ہے، اور ان کا بنیادی حق ہے۔ ایک یتیم کا حق ہے، ایک بیوہ کا حق ہے، ایک مسکین محتاج کا بنیادی حق ہے، جو مالداروں پر بنتا ہے کہ مالدار اس کو ادا کریں۔ خرچ کر کے کوئی احسان نہیں کرتا، کوئی یہ نہ سمجھے کہ ہم احسان کر رہے ہیں، بلکہ اللہ کا حکم ہم پر عائد کیا گیا، اللہ نے ہمیں حکم دیا ہے، یہ بنیادی ان کا حق ہے، ان کو یہ دینا ہے۔ ہمارے مال میں صرف ہمارا حق نہیں ہے، ہمارا بھی حق ہے، ہمارے والدین کا، رشتہ داروں کا، اور جن پر بھی خرچ کرنے کی اللہ نے ذمہ داری دی، وہیں پر ایک حق ان یتیموں، محتاجوں اور مسکینوں کا جو ہے بنیادی ان کا حق ہے، جو اللہ تعالیٰ نے ہمارے مال میں ان کا حصہ اللہ تعالیٰ نے مقرر کیا ہے۔ تو یہ حق جو ہے ایسا حق ہے جس کی ادائیگی جو ہے مالداروں کی اخلاقی، مذہبی اور انسانی جو ہے ذمہ داری۔ اور صرف دیکھیے جیسا میں نے شروع میں اشارہ کیا، صرف فرضی صدقات ان کو دینا نہیں ہے، بلکہ نفلی صدقات میں بھی ان کا حق ہے۔ صرف فرق یہ ہے کہ جو فرض زکوٰۃ ہوتی ہے، صدقہ ہوتا ہے، اس میں ان کا حصہ طے کیا گیا ہے کہ اتنا حصہ ان کو دیا جائے، لیکن نفلی صدقات میں کوئی حصہ جو ہے متعین نہیں ہے، انسان اپنی طاقت بھر جو ہے ان کی مدد کریں، عرف کے مطابق جو ہے ان کی مدد کریں۔ اسی طرح جہاں اسلام نے ان کے حقوق بتائے ہیں، صدقہ خیرات کرنے پر ابھارا ہے، اگر کوئی صدقہ خیرات نہیں کرتا، محتاجوں کو نہیں دیتا، غریب، یتیم، مسکین، یہاں تک کہ ہمیں یہ کوشش کرنا چاہیے، صحابہ، ہمارے اسلاف، اللہ کے نیک بندوں کی ایک عظیم صفت اللہ نے کہا للسائل والمحروم، کہ وہ لوگ مانگنے والے کو بھی دیتے ہیں اور نہ مانگنے والے کو بھی دیتے ہیں۔ جو شرماتے ہیں، جن کے اندر جو ہے غیرت ہوتی ہیں، وہ ہاتھ نہیں پھیلاتے ہر ایک کے پاس، ہر ایک کے پاس جاتے نہیں ہیں، ایک غیرت ان کو روکتی ہیں۔ تو صحابہ کی اور تابعین کی، اللہ کے نیک بندوں کی صفت اللہ نے بتائی للسائل والمحروم، کہ وہ مانگنے والے کو بھی دیتے ہیں اور جو مانگنے سے رہ جائیں ان کو بھی دیتے ہیں۔ اللہ اکبر! اور صحابہ میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ صفت تھی، صحابہ نے اس پر عمل کیا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو اختیار کیا کہ ڈھونڈ ڈھونڈ کر وہ لوگ جو ہیں خدمت کرتے تھے، ان کے گھریلو جو بھی ضروریات ہوتی تھیں اس کو انجام دیتے تھے۔ بہت سارے واقعات ہمیں تاریخ میں ملتے ہیں، میں یہاں تفصیل میں زیادہ نہیں چاہتا، البتہ صدقہ و خیرات جو نہیں کرتے اللہ تعالیٰ نے ان کے سلسلے میں جو ہے سخت وعید اللہ تعالیٰ نے سنائی ہے۔ سورہ معون میں اللہ نے کہا ارائیت الذی یکذب بالدین فذلک الذی یدع الیتیم ولا یحض علی طعام المسکین، اللہ نے کہا کہ آخرت کو جھٹلانے والا کون ہے، ان کے صفات اللہ نے بتائیں، آخرت کو جھٹلانے والا انسان جو یتیموں کو دھکے دے کر مارتا ہے، ان کو دھکے دیتا ہے، اور یتیموں کے سلسلے میں اللہ نے کہا یتیموں کو کھلانے کے سلسلے میں کوئی ترغیب نہیں دیتا۔ یہ صفت سورہ حاقہ میں ہم دیکھیں، اسی طرح سورہ مدثر میں بھی کہ اللہ جو جہنمی ہیں ان کے صفات اللہ نے بتائیں، جو نماز نہیں پڑھتے تھے اور جو کھانا نہیں کھلاتے یتیموں کو، ان کو اللہ نے جہنم کی وعید سنائی، یہ جہنمیوں کی صفت ہیں، سخت وعید جو ہے اللہ تعالیٰ نے سنائی۔ اسی طرح یتیموں کے سلسلے میں، مسکین اور فقراء کے سلسلے میں جب ہم خرچ کریں تو احسان نہ جتائیں۔ خرچ کرنا ایک عظیم صفت ہے، بہترین صفت ہے، اللہ کو زیادہ بہت پسند ہے۔ خرچ کرنے سے جو ہے مشکلات، مصائب دور ہوتے ہیں، مال میں برکت ہوتی ہیں، اللہ تعالیٰ بندے کے درجات کو دنیا آخرت میں بلند فرماتے ہیں۔ تو یہ عظیم نیکی کر کے انسان جو ہے اجر و ثواب پاتا ہے، تو وہیں پر اللہ تعالیٰ نے احسان جتانے، تکلیف دینے سے اللہ نے منع کیا ہے، کیونکہ احسان جتانا اور تکلیف دینا یہ انسان کے عمل کو جو ہے برباد کر دیتا ہے۔ سورہ بقرہ میں اللہ نے کہا لا تبطلوا اعمالکم بالمن والاذى، اللہ نے اہل ایمان سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ تم اپنے صدقہ و خیرات کو جو ہیں
احسان جتا کر اور تکلیف دے کر جو ہے برباد نہ کرو. کسی پر احسان جتانا اور کسی کو تکلیف دینا یہ بہت جو ہے بری صفت ہے. اسی طرح اللہ تعالیٰ نے اپنے نیک بندوں کی ایک عظیم صفت اللہ نے بتائی سورہ دہر میں کہ وہ اگر کسی کو کھلاتے ہیں پلاتے ہیں صدقہ و خیرات کرتے ہیں تو لوجہ اللہ ان کا مقصد صرف اللہ کی رضا مندی اللہ کی خوشنودی حاصل کرنا ہوتا ہے. اللہ نے کہا وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَى حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا. مسکین یتیم اور قیدیوں کا ذکر اللہ نے کیا کہ صرف لوجہ اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے لوگ جو ہیں صدقہ کرتے ہیں خیرات کرتے ہیں لوگوں کو کھلاتے ہیں پلاتے ہیں. اسی طرح خرچ کرنا جو ہے جسے میں نے بتایا بڑا نیکی کا کام ہے اجر و ثواب کا کام ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی جو ہے فضیلت سنائی السائی علی الارملۃ والمسکین کالمجاہد فی سبیل اللہ. ایک روایت میں الفاظ آئے ہیں کہ بیوہ پر خرچ کرنے والا بیوہ کی سرپرستی کرنے والا بیوہ کی ضروریات کو پورا کرنے والا اور ساتھ میں اللہ نے ذکر کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ مسکین کی ضرورتوں کو پورا کرنے والا اس کے لیے کوشش کرنے والا. آپ نے کہا کہ اس کی مثال اللہ کے راستے میں جہاد کرنے والے کی طرح ہے. یہ بندہ جو ہے مسکینوں پر اور بیواؤں پر خرچ کرنے والے کا جو ثواب ملے گا اس کو اللہ کے راستے میں جہاد کرنے والے کے برابر. دوسری روایت میں الفاظ آئے ہیں کسوائمی الذی لا یفطر کہ اس روزے دار کی طرح جو کبھی افطار نہیں کرتا یعنی ایک دن افطار کرنا ایک دن روزہ رکھنا جو بتایا گیا کثرت سے نفل روزے رکھنے کا جو ثواب ہے اس بندے کو ملے گا جو بیوہ کی نگرانی کرے اس کی ضروریات کو پورا کریں اور اسی طرح مساکین پر جو ہے خرچ کریں. دوسری روایت میں الفاظ میں القائم الذی لا یفطر کہ جو پابندی کے ساتھ تہجد کی نماز پڑھتا ہے اس کے برابر جو ہے اس کو اجر و ثواب ملے گا. تو ہم نے غور کیا ان نصوص کی روشنی میں کہ مسکینوں کے بھی حقوق جو ہے اسلام نے بتائے ہیں ہم اور آپ کے لیے ضروری ہیں کہ ہم ڈھونڈ ڈھونڈ کر تلاش کر کے آج مسکینوں کا ملنا جو ہے بہت مشکل ہو گیا ہے غربا بہت کم ہو گئے ہیں. اللہ تعالیٰ نے ہر ایک کو جو ہے طاقت دی بلکہ قیامت کے قریب ایسا زمانہ بھی آئے گا کہ زکوٰۃ لے کے انسان نکلے گا لیکن کوئی زکوٰۃ لینے والا نہیں ہوگا. اور آج بھی جو ہیں اس طرح کے معاملات ہوتے ہیں کہ بڑے شہروں میں خاص طور سے مانگنے والے بہت کم نظر آ رہے ہیں آج کل. تو ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ کا دیا ہوا مال اللہ کے بندوں تک پہنچائیں ان پر خرچ کریں تلاش کریں لوگوں کو تلاش کر کے جو ہے ان کو دیں. اس سے ہمارے مال میں اضافہ ہوگا مال میں برکت ہوگی مال کی حفاظت ہوگی دنیا اور آخرت کی مصائب مشکلات پریشانیاں ہمارے لیے جو آزمائشیں ہیں وہ معاملے ہمارے لیے آسان ہوں گے اور آخرت میں بلند مقام جو ہے اللہ رب العالمین ہمیں عطا فرمائیں گے. تو آخر میں اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم تمام کو صحیح معنوں میں جو بھی باتیں ہم نے سنی ہیں سمجھنے کی اللہ توفیق عطا فرمائیں اور اللہ کا دیا ہوا مال جہاں جہاں خرچ کرنا جہاں اللہ کی رضا ہے اس کی خوشنودی ہے وہاں خرچ کرنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے اللہ تعالی ہماری صدقہ و خیرات کو قبول فرمائے. آمین ثم آمین وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.